अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आले मुहम्मद। अल्लाह जल्ला शानु का बेहिसाब करम एहसान उस ज़ात का कि जिसने एक दफ़ा फिर कुरान मजीद समझने के लिए यहाँ पे हमें इकट्ठा कर दिया। आज हम इंशाअल्लाह 17वां पारा सूरह अल हज की आयत नंबर 47 से अपना सबक शुरू करेंगे। सूरह हज आयत नंबर 47। औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम व यस्तअजिलूनका बिल अज़ाब वलन युख़्लिफ़ल्लाहु वअदहु व इन्ना यौमन इंद रब्बिका कअल्फ़ि सनतिम मिम्मा तउद्दून व यस्तअजिलूनका बिल अज़ाब। ए मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपसे ये मांगते हैं, अहले मक्का मांगते हैं जल्दी कि जल्दी मिले, उजलत में, यस्तअजिलूना का उजलत से मिले। ये नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहते हैं कि हमें जल्दी मिले, जल्द आ जाए क्या? बिल अज़ाब, अज़ाब को। जिस अज़ाब का आप डर सुनाते हैं तौहीद को ना मानने से, रिसालत को ना मानने से, कुरान को ना मानने से, अल्लाह के हुक्म के मुताबिक ज़िंदगी ना गुजारने से, तो हम तो उसका इनकार करते हैं। अरे मक्का कहा करते थे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आके कि हम तो अल्लाह की तौहीद को भी नहीं मानते, हम तो 360 बुतों की पूजा कर रहे हैं, आपकी रिसालत को भी नहीं मानते और इस कुरान को भी हम अल्लाह का कलाम नहीं मानते। नऊज़ु बिल्लाह, ये आपका या नऊज़ु बिल्लाह मन घड़त है या कहीं से आप सीख के आते हैं। तो वो अजाब क्यों नहीं आता? ये जल्दी करते हैं, कहते आ जाए, हमने तो जो कहना था वो कह दिया, जो करना था वो कर दिया, तो क्यों नहीं आता? तो अल्लाह फरमाते हैं, पिछली आयत में भी हमने पढ़ा है कि हर मुद्दत, हर कौम के लिए एक मुद्दत मुकर्रर है। हर इंसान को भी जो उसकी ज़िंदगी है वो उसकी मोहलत है। उस मोहलत में अगर वो संभल जाता है, समझ जाता है बात को, तो कामयाब हो जाए। अगर नहीं समझता तो क्या होता है? लन युख़्लिफ़ल्लाहु वअदहु, अल्लाह कभी भी अपने वादे के ख़िलाफ़ नहीं करते। अल्लाह की ज़ात वो ज़ात ही नहीं है कि जो बात करे, बात कहे, वादा करे और पूरा ना करे। अल्लाह से ये बात सोची भी नहीं जा सकती। तो अल्लाह ने जो वादा किया है उसके मुताबिक जिन लोगों के बारे में वादा किया है वो पूरा हो के रहना है। अल्लाह के वादे हर सूरत में सच्चे वादे होंगे और ये सच साबित होंगे। असल क्या है? बात है उस मोहलत की जो रब ने खुद अपनी मर्ज़ी से लोगों को अता की है। ये उसका करम और फजल है कि इस मोहलत में इंसान सोच ले, समझ ले। और फिर इस मोहलत से देखें कितना फ़ायदा भी हुआ कि फ़तह मक्का के वक़्त सारे के सारे मक्का वाले मुसलमान हो गए, कबाइल मुसलमान हो गए और लोग जोक दर जोक जो है वो दीन में दाखिल हो गए। तो ये अल्लाह ताला की अपनी एक हिकमत है। किसी इंसान के कहने पे, किसी के मुतालबे पे या नबी से मुतालबा करने से ये पूरा नहीं होता। ये मेरे रब के पास है इस चीज़ का वादा, और अल्लाह का वादा, हर वादा सच्चा है। ये हमारा भी ईमान है अल्हम्दुलिल्लाह, और ये ईमान होना चाहिए। इसके बगैर इंसान की ईमान ही नहीं है कि अल्लाह जो बातें कुरान में फरमा रहे हैं वो हक हैं, वो सच हैं। जो हो चुकी हैं वो भी सच्ची हैं, जो अब हो रही हैं वो भी सच्ची हैं, और जो आने वाले वक्त में मेरे रब ने फरमाया वो भी सच है। ये हो कर रहना है। अल्लाह का वादा सच्चा वादा, अल्लाह अपने वादे के खिलाफ कर ही नहीं सकते। व इन्ना यौमन, और बेशक ये जो एक दिन है, ये अब अल्लाह पाक इंसानों को समझा रहे हैं इस कुरान के ज़रिए से कि इन्ना यौमन, बेशक जो एक दिन है, इंद रब्बे का, आपके रब के नज़दीक, अल्लाह के नज़दीक जो एक दिन है, का अल्फ़ सनतिन, वो मानद है 1000 बरस के। हम तो यहाँ कहते हैं ना जी, बड़ा लंबा अरसा हमने जी लिया, लेकिन अल्लाह ताला की अपनी गिनती है और अपना हिसाब है, अपने पैमाने अल्लाह की, लेकिन पकड़ ज़रूर होनी है। अल्लाह फरमाते हैं कि अल्लाह के हुजूर, अल्लाह के नज़दीक जो तुम्हारे यहाँ, जो अल्लाह के यहाँ एक दिन है, वो तुम्हारे 1000 साल के मानद है, बराबर है। मिम्मा तउद्दून, जो तुम गिनती करते हो, जो तुम गिनती करके साल बनाते हो, 1000 साल अगर तुम गिनो तो अल्लाह के हुजूर एक दिन बनता है। अब अगर कौम 1000 साल तक भी दुनिया में जुल्म सितम करती रही है, या दुनिया में वो अपनी ज़िंदगी को ख़राब करते रहे, अल्लाह की नाफरमानियाँ करते रहे हैं, तो अल्लाह के हुजूर तो वो एक दिन की नाफरमानी भी नहीं बनती। तो मेरा रब ने जब मोहलत दी है तो फिर मोहलत भी अल्लाह ताला के अपने हिसाब से और अपनी गिनती से और अपने पैमाने से है। ये दुनिया में हमें लगता है कि फ़लाँ मुल्क जो है या फ़लाँ कौम जो है बड़ी जुल्म कर रही, इतने अरसे से जुल्म हो रहा है, लेकिन वो अरसा कुछ भी नहीं है रब के हुजूर। ये तो अल्लाह ताला ने
ایک انسان کو سمجھانے کے لیے بتایا ہے، جو اصل حقیقت ہے وہ رب بھی جانتا ہے کہ اللہ کے پیمانے الگ، یہ ہمارے لیے یہ ہے ساری الگ چیزیں۔ اب آپ خود اس چیز سے اندازہ کر لیں کہ ایک انسان کی زندگی چند سیکنڈ کی بنتی ہے، چند سیکنڈ کی، تو اللہ کی حضور اس چند سیکنڈ اگر انسان فرما برداری کر لے، اللہ کی مان لے، اس قرآن کو سمجھ لے، نبی کی بات کو سمجھ لے، اس پہ عمل کر لے، تو آگے نہ ختم ہونے والی زندگی جس میں اتنے اتنے بڑے دن اور ساری چیزیں، اس زندگی نے تو ختم نہیں ہونا۔ یہ تو اگر 1000 سال بھی ہو تو ایک دن کے برابر ہے اللہ کے حضور، اور پھر بھی ختم ہونی ہے، تو 1000 سال تو کس کی عمر ہوتی ہے؟ تو 1000 سال کا آپ لگائیں نا، ایک دن کا 10واں حصہ لگائیں، اگر 1000 سال میں سے 100واں حصہ لگائیں ایک دن کا، تو انسان کی زندگی سیکنڈز میں چلی جائے گی یا منٹوں میں چلی جائے گی، زیادہ سے زیادہ یہ ہوگا۔ تو اس لیے دنیا میں اگر کوئی بات ہو رہی ہے تو ہمیں یہ سمجھ ہونی چاہیے کہ یہ کوئی مہلت بڑی نہیں ہے اللہ کے حضور جو اللہ نے دی ہوئی ہے، وہاں تو بڑی مختصر ہے، ہمیں یہ بہت بڑی لگتی ہے۔ تو اللہ کہتے ہیں کہ عذاب آئے گا، بس تھوڑا سا انتظار کرو، جو وقت مقرر ہے وہ کرو۔ کَأَيٍّ مِّن قَرْيَةٍ، اللہ فرماتے ہیں اور بہت ساری بستیوں میں سے، املیت لہا، ڈھیل دی ہم نے، مہلت دی ہم نے ان کو، پہلے بھی یہ اللہ کا طریقہ کار، اللہ کی سنت ہے کہ اللہ پہلے بھی بستیوں کو جو نافرمان تھی، جو نبیوں کو تنگ کرتی تھی، ان کی بات نہیں مانتی تھی، ہم نے ان کو مہلت دی، وَهِيَ ظَالِمَةً، لیکن وہ انہوں نے مہلت سے فائدہ نہیں اٹھایا، وہ گناہ اور نافرمانی کے کام کرتے رہے، وہ ظلم کرتے رہے، شرک کرتے رہے، اللہ کو ناراض کرتے رہے، نبیوں کے اوپر ظلم کرتے رہے۔ ثم اخذتها، پھر اللہ کا وعدہ سچا وعدہ ہے، نافرمانوں پہ پکڑ آ جاتی ہے اور پھر ان پہ اللہ کی پکڑ آ گئی، ان نافرمانوں پہ پھر اللہ کی پکڑ آ گئی، ہم نے پکڑ لیا ان کو، مہلت ان کی ختم ہو گئی، اس سے نہ ایک ساتھ پہلے اللہ تعالیٰ کرتے ہیں اور نہ ایک ساتھ لیٹ کرتے ہیں۔ الی المصیر، اے انسان ہر صورت میں تو نے اپنے رب کی طرف لوٹ کے جانا ہے، جو مرضی کر لے، جو مرضی سوچ لے، تو نے رب کی طرف لوٹ کے جانا ہے، اور رب کی طرف لوٹ کے جانے کا مطلب یہ کہ تم نے اپنے ہر کام کا، ہر کرتوت کا حساب دینا ہے کہ دنیا میں تو نے زندگی کیسے گزاری، لوگوں کے ساتھ کیسے رہے، تم نے کوئی ظلم والا کام کیا یا کیا تم نے زندگیوں کو اللہ کے حکم کے مطابق گزارا۔ رب کے حضور واپسی لازمی ہے۔ قل یا ایہا الناس، اے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ فرما دیں، یا ایہا الناس، اے تمام کے تمام لوگوں، اے بنی نوح انسان، اے آدم علیہ السلام کی اولاد، انما، بے شک جو آنا میں ہوں، بے شک جو میں ہوں، جو میری ذات ہے، لقم تمہارے لیے ہوں، مجھے اللہ نے مقرر فرمایا ہے تمہارے اوپر اس بات کے لیے، کیا؟ نذیر مبین، کہ میں تمہیں ڈراؤں، انذار کروں تمہیں، مبین بالکل واضح، کھلا کھلا، کوئی اس میں شک یا ابہام کی بات نہ ہو، واضح بات بتا دوں کہ آنے والا انجام کس بات پہ انحصار کر رہا ہے، خوب خبردار کرنے والا، انذار کرنا یعنی صحیح صحیح بات کو سمجھا کے ڈرانے والا، یعنی آنے والے بڑے خطرے سے میں تمہیں آگاہ کر رہا ہوں، اس کے لیے تیار ہو جاؤ۔ آنے والی جو بڑا خطرہ ہے وہ کیا ہے؟ وہ قیامت ہے، وہ حساب کتاب ہے، وہ جہنم میں بہت بڑا ڈر، اگر ناکام ہو گئے تو بہت بڑی ہی ناکامی ہوگی، اور بہت بڑا تکلیف والا اور بہت بڑا مشکل والا مرحلہ تمہیں پیش آنے والا ہے، قبر کا، حشر کا، حساب کتاب کا، اور پھر آگے کامیابی اور ناکامی کا۔ تو میں تمہیں اس ناکامی سے ڈرانے کے لیے میرے ذمہ اللہ نے یہ کام لگایا۔ اے سارے انسانوں سن لو، میرا کام ہے بات کو تمہارے تک پہنچا دینا جو میرے ذمہ اللہ پاک نے لگائی ہے۔ فَالَّذِينَ آمَنُوا، جو میری بات کو مان لیں گے اور ایمان لے آئیں گے، جنہیں یقین ہوگا کہ یہ بات سچی، اللہ کی کتاب سچی، اللہ کا نبی سچا ہے، اللہ کا وعدہ سچا ہے، فَالَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ، ایمان بھی لے آئے اس بات پہ، اور پھر اس ایمان کا عمل سے ثبوت دیا کہ ہم ایمان والے ہیں، ہم رب کی ماننے والے ہیں، ہم نمازیں پڑھنے والے ہیں، روزہ رکھنے والے ہیں، رب کے راستے میں جہاد کرنے والے ہیں، قتال کی ضرورت پڑتی ہے وہ کرنے والے ہیں، رب کے راستے میں جان، مال، وقت، جو اللہ نے نعمت عطا کی اس کو خرچ کرنے والے ہیں، جو علم اللہ نے عطا فرمایا اس کو دوسروں تک پہنچانے والے ہیں۔ یہ ساری کی ساری کام کرنے والے اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں اپنے اس قرآن میں کہ اے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم، وہ لوگ جو ایمان لائے اور ایمان لانے کے بعد اس پہ ثابت قدم رہے، اور انہوں نے
اپنے اعمال ایسے کیے جیسے اللہ نے قرآن میں اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت سے ہمیں پتہ چلتا ہے. اللہ فرماتے ہیں لہم مغفرتن، ان کے لیے بخشش ہی بخشش ہے. انہیں کسی پریشانی کی ضرورت نہیں ہے، ان کے لیے بخشش ہی بخشش ہے. رب کی رحمتیں ہی رحمتیں ہیں. ورزق کریم، اور ان کے لیے رزق ہے جنت میں بڑی عزت والا. دنیا میں رزق کماتے ہوئے انسان کو بہت دفعہ بڑی بڑی ذلتوں سے گزرنا پڑتا ہے. ایسے ایسے کام کرنے پڑتے جو انسان کا دل اور ضمیر نہیں چاہ رہا ہوتا، لیکن اس کے باوجود دنیا میں رزق کمانے کے لیے انسان کو وہ سارے کام کرنے پڑتے ہیں. باتیں سننی پڑتی ہیں، برداشت کرنی پڑتی ہیں لوگوں کی، اپنے باس کی. اور لیکن آخرت میں کیا ہوگا؟ ان ساری چیزوں سے ہٹ کے اللہ تعالیٰ کی طرف سے رزق ملے گا، اور رزقن کریم، یہ ایسا رزق ہوگا جو عزت کے ساتھ ملے گا، جس میں کوئی ذلت کا کوئی پہلو نہیں ہوگا، کوئی مشقت کا پہلو نہیں ہوگا، کوئی محنت کا پہلو نہیں ہوگا، کوئی پریشانی کا نہیں ہوگا کہ آج کیا کریں گے تو کل کیا کریں گے، آنے والے وقت میں کیا کریں گے، بیمار ہو گئے تو کیا کریں گے، اولاد ہو گئی تو پڑھائیں گے کیسے، ان کی شادیاں کیسے کریں گے، بڑھاپا کیسے گزرا. ہر چیز سے مبرہ عزت والا اللہ پاک خود مہیا فرمائیں گے. جو کچھ ہم نے صحیح صحیح پڑھا اللہ ہمارے ذہنوں میں دلوں میں بٹھا دے. جہاں جہاں پڑھتے ہوئے بولتے ہوئے ہم سے غلطیاں ہوگی اللہ میں معاف فرما دے، اور ان غلط باتوں کو ہمارے ذہنوں سے دلوں سے اللہ کی ذات نکال دے.